بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والتین والزیتون انجیر کی قسم اور زیتون کی. وطور سینین اور طور سینین کی. وهذا البلد الامین اور اس امن والے شہر کی. لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم کہ ہم نے انسان کو بہت اچھی صورت میں پیدا کیا ہے. ثم رددناه اسفل سافلين پھر رفتہ رفتہ اس کی حالت کو بدل کر پست سے پست کر دیا. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون مگر جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے ان کے لیے بے انتہا اجر ہے. فما يكذبك بعد بالدين تو اے آدم ذات تو جزا کے دن کو کیوں جھٹلاتا ہے. أليس الله بأحكم الحاكمين کیا خدا سب سے بڑا حاکم نہیں ہے.